جانشین ہے احمد مرتضیٰ کا، یہ بیٹا ہے رسول خدا کا. اشارہ تو رسول کر گئے تھے، ہم کون مغز تھے ہم سمجھے نہیں. کیا رسول سے بھی پوچھا گیا تھا اگر اللہ کو دیکھنا ہو تو رسول نے فرما دیا تھا مر رہا ہوں نہیں فقط رہا الحق، جس نے مجھے دیکھا اسے اللہ کو دیکھا. چہرے پہ پردہ پڑا رہا، کوئی نہ جان سکا یہ کیا ہے کیا کہہ رہا ہے. حالانکہ جس علی کو کچھ لوگوں نے اللہ سمجھنے کی غلطی کی، اس نے اسی محمد کے پیچھے چل کے اشارہ تو دے دیا. تو مجھے اللہ سمجھ رہے ہو، میں اس کے پیچھے چل رہا ہوں. پیچھے چلتا ہوں. اور حیرت پھر ایسی ہوئی، اب یہ ایسا ہے عزیز بیٹھا ہے، یہ میرا شاگرد میرے پیچھے چلے اور میں اچانک پیچھے مڑ کے کہوں اصل بیٹھے فلاں مسئلے کا حل کیا ہے، تم چونکو گے تو صحیح. یہ ہم اسے استاد سمجھتے ہیں، اس کا یہ مسئلہ اس سے پوچھ رہا ہے. اب ہمیں رسول کے پیچھے چلتا ہے علی، اور جب بھی مشکل آتی ہے پھر اسو